भोलेपन और मासूमियत से ज़िंदगी नहीं गुजरती, लोग आपका फ़ायदा उठाते हैं। तो अब समझदार बन जाएं। वो ज़माने गए कि जब लोग रिश्तों को अहमियत देते थे, आज सिर्फ मतलब को सलाम है। समझदार बनने का मैं इसलिए कह रही हूँ कि कोई भी आपके भोलेपन, आपके सीधेपन, आपकी अच्छाई का ना नाजायज़ फ़ायदा ना उठा ले, क्योंकि आज की दुनिया में कुछ लोग इतने चालाक हैं, हमें इस कदर दर्द दे जाते हैं, हमारी जान भी निकाल लेते हैं और हमें ज़िंदा भी छोड़ देते हैं। बिना आवाज़ के रोना ना रोने से भी ज़्यादा दुख दे जाता है। तो इसलिए आपका समझदार बनना बहुत ही ज़रूरी है, वरना ये लोग अपनी चालाकियों से आपको इतना तंग कर देंगे ना कि आप अगर रोना भी चाहोगे तो आप रो नहीं सकते, आपकी आवाज़ बंद कर देंगे। ये ऐसे लोग हैं, तो ज़रा सी समझदार बन जाए। तो ये कौन लोग हैं, हमने इनसे कैसे दूर होना है और अपनी ज़िंदगी को कैसे बेहतर बनाना है, आज की वीडियो में यही आपसे बात करूँगी। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप मेरी यूट्यूब फैमिली ठीक ठाक होगी। अल्लाह का शुक्र मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, आप लोगों के साथ की वजह से, आप लोगों की दुआओं की वजह से। व्लॉग स्टार्ट हो रहा था मॉर्निंग से। नाश्ते के फ़ौरन बाद मैंने आलू अरबी का सालन बना लिया, लेकिन जैसे ही सालन बनाया कुछ देर बाद हमारे घर में मेहमान आ गए, तो मैंने दोबारा फिर से सालन बनाया। तो वो वीडियो में आप साथ साथ देखेंगे और उसके साथ साथ हम आज का टॉपिक भी डिस्कस करेंगे, जो आपके लिए बहुत ज़रूरी है, जो मेरे लिए बहुत ज़रूरी है। क्योंकि आज के ज़माने में ना एक मसला ये भी है कि लोग सिर्फ अपने फ़ायदे के लिए या दूसरों को तकलीफ़ पहुंचाने के लिए रिश्ते बनाते हैं। पहले जो ज़माने थे ना वो और थे, जब लोग सिर्फ रिश्तों को अहमियत देते थे। आज तो लोग चलते फिरते सिर्फ अपना फ़ायदा देखते हैं। आप अपने आसपास देख लें, आप नोट कर लें, आप सोच लें कि कितनी बार लोगों ने सिर्फ आपसे रिश्ता ना अपने फ़ायदे के लिए बनाया है। कितनी बार आपको इस्तेमाल किया गया, आपसे काम लिया गया और उसके बाद आपको पहचानने से भी इनकार कर दिया गया एक ही घर में। आप ज़रा सोच लें, तो फिर आप या मैं ही क्यों बेवकूफ़ बन रही हैं, अपनी ज़िंदगी को ऐसे लोगों के लिए क्यों बर्बाद कर रही हैं जिनको हमारी तकलीफ़ से कोई लेना देना नहीं है। कब तक ऐसे लोगों को वेलकम करना है कि आओ बेवकूफ़ बनाओ और जाओ। हमारे पास तो बहुत वक्त है बेवकूफ़ बनने के लिए भी और फिर बाद में उस चीज़ पर दुख करने के लिए भी, क्योंकि हमारी ज़िंदगी का तो सिर्फ यही मकसद है ना। हमने तो अपने भोलेपन का ना भरपूर तरीके से लोगों को फ़ायदा उठाने देना है और बाद में फिर उस चीज़ पे दुख भी करना है। सोचने वाली बात है कि क्या हमारे पास इतना ही वक्त है या हमें दोबारा ज़िंदगी मिलने वाली है। ज़िंदगी तो हमें एक बार ही मिली है। आप ना अपने आसपास बहुत से कामयाब लोगों को देखती होंगी, आपके आसपास कामयाब लोग होंगे या आपके घर में या आपके रिश्तेदारों में ऐसी औरतें होंगी। तो फिर कभी सोचा है कि इनके पास ऐसा क्या था और आपके पास किस चीज़ की कमी है कि वो अपनी ज़िंदगी में कामयाब हो गई और आप वहीं की वहीं पे रह गई हैं। वो अपनी ज़िंदगी को जी रही हैं और आप सिर्फ गुजार रही हैं, ऐसे तैसे करके दिन पूरे कर रही हैं। तो अगर जमा तफरी करके देखें ना, तो उनके पास सिर्फ आपसे एक ही चीज़ ज़्यादा है, हिम्मत, हौसला, कुछ करने की ख्वाहिश, अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाने का जज्बा। ये उनके पास ज़्यादा है और आपके पास नहीं है। हम अक्सर ना अपनी ज़िंदगी में कुछ करने की बजाय दूसरों को ब्लेम करते हैं। हमने ख्वाब तो देखे होते हैं लेकिन उनको पूरा करने की हम कोशिश नहीं करती। हम हमेशा मासूम बन के अपने भोलेपन से अपनी ज़िंदगी को ज़ाया करने में लगी हुई हैं। हमने अगर कुछ करना भी है ना तो हम दूसरों को ब्लेम करते हैं कि वो हमें करने नहीं देते, वो हमें समझते नहीं हैं, वो हमें इजाज़त नहीं देते, जो भी हमारे सरबराह हैं। कभी इस चीज़ को नोट किया कि हो सकता है कि हमें बात करने का ही ना पता चलता हो, हमें अपनी बात मनवाने का तरीका ही ना आता हो, हम में इतनी पावर ही ना हो कि हम अपनी बात किसी से मनवा सकें, किसी को इस चीज़ पे ला सकें कि मैं भी अपनी ज़िंदगी में कुछ करना चाहती हूँ, मेरी ज़िंदगी का मकसद सिर्फ घर के काम या कुछ यही तो नहीं है। और अगर मैंने घर के काम भी करने तो मुझे इज़्ज़त तो चाहिए कि नहीं चाहिए, मुझे एक मेरी अहमियत, मेरी वैल्यू को तो समझा जाए, या ये है कि मैंने घर के काम भी करने और मुझे बेइज्जत भी किया जाए। अक्सर ना हम अपनी बात नहीं रख सकते दूसरों के सामने और अंदर ही अंदर उस चीज़ को लेकर हम खुद को ख़त्म करते रहते हैं। ऐसा जहर अपने अंदर पाल लेते हैं कि वो अंदर ही अंदर हमें ना ख़त्म कर देता और हमें पता भी नहीं चलता। अगर अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाना चाहती है, अपनी ज़िंदगी सुकून से गुजारना चाहती हैं, तो ज़रा सी समझदार बनने की ज़रूरत है और चालाक लोगों से दूर रहने की भी ज़रूरत है। मैं ये नहीं कह रही कि आपके आसपास हर कोई चालाक है। जो आपका अपना है, जो आपका ख्याल रखता है, आप भी उसका ख्याल रखें। जो आपके साथ अच्छा है, आप भी उसके साथ अच्छा बन जाएं। जो आपकी हमदर्दी कर रहा है, आपका ख्याल रख रहा है, आपकी केयर कर रहा है, आप भी करें, बिल्कुल करनी चाहिए आपको भी। लेकिन ऐसा होता नहीं है।
آج کے زمانے میں بہت کم ایسے لوگ ہیں کہ اگر آپ ان کی کیئر کر رہے ہیں تو وہ پلٹ کے آپ کا بھی خیال رکھیں گے، بہت کم لوگ ہیں۔ آنکھیں بند کر کے کسی پر بھی بھروسہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر کوئی آ کے آپ کے پاس بیٹھ رہا ہے، آپ نے کوئی دکھ سنا رہا ہے، تو ضروری نہیں ہے کہ فوراً سے آپ نے اس پہ یقین کر کے اپنے بھی دکھ سارے سنا دینے، اپنے دل کی ساری باتیں کر دینی ہیں۔ اکثر ایسا بھی ہوتا ہے کہ لوگ صرف آپ سے اس لیے باتیں کر رہے ہیں کہ وہ آپ کے دل کی باتیں نکلوانے کے لیے، جاننے کے لیے، آپ کے دل کو دیکھنے کے لیے، تو اس لیے آ کے ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کے سامنے صرف ڈرامہ کر رہے ہوں کہ آپ بھی اپنے سارے دل کی باتیں کھول کے بیان کر دیں اور پھر وہی باتیں دوسروں کے سامنے جا کے تیلی لگائیں۔ تو اس لیے آنکھیں بند کر کے کسی پر بھی بھروسہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ دنیا کے آج کل کے لوگ اتنے کے چلاک ہیں یقین کریں کہ وہ یہ سوچتے ہیں کہ میں نے اس شخص کو کہاں سے میں نے نقصان پہنچانا ہے۔ تو ہر کسی پر بھروسہ مت کریں، بھروسے سے پرہیز کا تویز اپنے گلے میں ڈال لیں۔ یقین کریں آپ کی زندگی کے بہت سارے مسئلے ویسے ہی حل ہو جائیں گے۔ آپ مجھے ایک بات تو بتائیں، ایک بار کوئی غلطی کرتا ہے، مسٹیک کرتا ہے، ٹھیک ہے آپ نے معاف کر دیا، آپ کا اپنا تھا، آپ نے کہا کہ کوئی بات نہیں، دوسری بار بھی وہ مسٹیک کرے، آپ نے پھر بھی معاف کر دیا، اگر تیسری بار بھی وہ کرے اور آپ معاف کر دو تو اس میں مسٹیک کس کی ہے؟ ظاہری سی بات آپ کی مسٹیک ہے کیونکہ آپ نہیں سمجھ رہی کہ یہ اس کی عادت ہے، اس نے مجھے دکھی کرنا، پریشان کرنا، اس کا یہی مقصد ہے، تو پھر وہاں پہ آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے بار بار معاف کر کے آپ خود کو تکلیف پہنچا رہے ہیں تو وہاں پہ غلطی صرف آپ کی ہے۔ اگر کوئی بھی بار بار آ کے آپ کو باتیں سنا رہا ہے تو اس کی تو وہ عادت ہے، آپ کو تکلیف دینا، آپ کو باتیں سنانی، دوسروں پہ الزام لگانا، یہ تو ان کی عادت ہے۔ پھر آپ جو دوبارہ ان پہ بھروسہ کر رہی ہیں، ان پہ یقین کر رہی ہیں، ان کے ساتھ بالکل ٹھیک ہو رہی ہیں، ویسے ہی رہ رہی ہیں، تو یہ مسٹیک آپ کی ہے پھر آپ کیوں ان کو اگنور نہیں کر رہی؟ پھر آپ کیوں اپنے کام سے کام نہیں رکھ رہی؟ آپ کیوں اتنے صرف مختصر سی بات کر رہی ہیں کہ کوئی بھی آپ کے ساتھ زیادتی نہ کر سکے؟ رشتوں کو بچانے کے لیے اگر جھکنا پڑے تو جھک جائیں۔ اگر بار بار جھکنے کی ضرورت ہے تو وہاں پہ رک کے سوچیں کہ سامنے والے کا کہیں مقصد آپ کو صرف ذلیل کرنا تو نہیں ہے۔ کب تک آپ نے یہ کہنا ہے کہ آپ کے آس پاس کے لوگ ٹھیک نہیں ہیں؟ کب تک آپ نے یہ کہنا ہے کہ زمانہ خراب ہو چکا ہے؟ آپ خود ہی سمجھدار کیوں نہیں بن جاتی؟ آپ لوگوں کو اتنا موقع ہی کیوں دے رہی ہیں کہ بار بار آ کے وہ آپ کو تکلیف پہنچائیں، آپ کو ذلیل کریں؟ آپ اتنا موقع ہی کیوں دے رہی ہیں؟ آپ آزما کے دیکھ لیں، آپ نوٹ کر لیں، آپ یاد کر لیں کہ جتنی بھی آپ جی حضوری کرو گے لوگ اتنا ہی زیادہ آپ کو ذلیل کریں گے۔ ہمیشہ ساتھ رہنے والی بہو ہی کیوں ذلیل ہوتی ہے؟ اسی کی کیوں عدالت لگتی ہے؟ اسی سے ہی کیوں سوال پوچھے جاتے ہیں؟ ہمیشہ جو دور بہو رہتی ہے، ساتھ نہیں رہتی، اس کی اتنی عزت کیوں ہوتی ہے؟ جبکہ کھانا بنا کے خیال تو وہ رکھ رہی ہے جو ساتھ رہتی ہے، اس کی تو زیادہ عزت ہونی چاہیے لیکن ہمیشہ اس کے الٹ ہی کیوں ہوتا ہے؟ سوچنے والی بات ہے تو اس لیے جو زیادہ جی حضوری ہوتی ہے وہ بھی کبھی کبھی آپ کے لیے نقصان بن جاتی ہے۔ یہ جو دنیا ہے یہ سانپوں کی بستی ہے، اس میں سنبھل کے چلنے کی ضرورت ہے، سمجھداری کے ساتھ چلنے کی ضرورت ہے۔ جو آپ کے ساتھ مخلص ہیں، جو آپ کے اپنے، جو آپ کا خیال رکھتے ہیں، جن کو فرق پڑتا ہے کہ آپ بھی تھک سکتی ہیں، آپ بیمار ہو سکتی ہیں، آپ کی بیماری میں آپ کا خیال رکھتے ہیں، ان کا آپ بھی کریں، 100% کریں۔ لیکن جن کو آپ کی پرواہ ہی نہیں ہے، جو آپ کو ان کا مقصد صرف آپ کو ذلیل کرنا، آپ کو تکلیف پہنچانا ہے، صرف یہ سازشیں کرنا ہے کہ کسی طرح اس سے اس کے حصے کی خوشیاں چھین لیں یا اس کے حالات اتنے تنگ کر دیں کہ یہ ہمارے سامنے بھیک مانگنے کے لیے آئیں، تو پھر ایسے لوگوں کو کیوں اپنے دل میں رکھنا ہے؟ پھر ایسے لوگوں کو اتنا کہ اگنور کر دیں، درگزر کر دیں کہ آپ کو کوئی فرق ہی نہیں پڑنا چاہیے۔ پھر اپنی زندگی کو بہتر بنانے کی کوشش کریں، اپنی سمجھداری کے ساتھ ان لوگوں کا کریں جو آپ کے ساتھ مخلص ہیں۔ سب سے پہلے مخلص آپ اپنے ساتھ ہو جائیں، پھر ہی آپ اپنوں کا خیال رکھ سکتے ہیں، اپنے بچوں کا خیال رکھ سکتے ہیں۔ جب آپ اپنے ساتھ ہی مخلص نہیں ہیں، آپ نے دل میں اتنی چیزیں پال کے رکھی ہوئی ہیں جو اندر ہی اندر آپ کو ختم کر رہی ہیں، آپ کو نہیں پتا کہ آپ نے زندگی میں کس طرح خوش ہونا ہے، آپ نے اپنے بچوں کی تربیت کس طرح کرنی ہے، ان کے ساتھ کس طرح وقت گزارنا ہے، بچے کھیل رہے ہیں، فون دیکھ رہے ہیں اور آپ سر باندھ کے کمبل لے کے آپ لیٹی ہوئی ہیں، تو یہ آپ اپنے ساتھ زیادتی کر رہی ہیں۔ لوگ تو یہی چاہتے تھے کہ آپ یہی کریں، تو ذرا سی سمجھدار بن جائیں، اپنی زندگی کو آسان اور بہتر بنانے کی کوشش کریں۔ یہ آپ ہی کر سکتی ہیں، اس کے علاوہ کوئی نہیں کر سکتا، نہ میں، نہ آپ کے پیرنٹس، کوئی بھی نہیں کر سکتا، یہ صرف آپ کر سکتی ہیں۔
تو میں امید کرتی ہوں کہ میری آج کی باتیں آپ کو سمجھ آ گئی ہوں گی، آپ ان پہ عمل بھی کریں گے۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگتی ہے تو لائک اینڈ شیئر بھی کر دیا کریں، اور اس کے علاوہ جو بھی میرے چینل پہ نیو ہے میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں، نوٹیفیکیشن والے بٹن کو بھی آن کر دیجیے گا۔ اس کے علاوہ اگر بولتے ہوئے مجھ سے کوئی بھی مسٹیک ہو جائے تو پلیز اس کو اگنور کر دیا کریں۔ ملتے ہم نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔